अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम इन माय चैनल लर्न विद नोमी। आज ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया पे बात करेंगे। ये ट्रीटी कब साइन हुआ, किसके दरमियान हुआ, इसका मकसद क्या था, इसके आउटकम क्या थी, इसकी इम्पोर्टेंस क्या थी। तो ये तमाम चीज़ें हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँचे। अच्छा, तो ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया जो था वो 1648 को साइन हुआ था। सही है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि इस ट्रीटी को ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया क्यों कहते हैं, इसको क्यों कहते हैं। तो वेस्टफेलिया जो थी वो जर्मनी के अंदर एक जगह थी। ये ट्रीटी वहाँ पे साइन हुआ था, तो इस वजह से इसको ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया कहा जाता है। और ये जो ट्रीटी था ये यूरोपियन हिस्ट्री में ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इस ट्रीटी के बाद इंटरनेशनल रिलेशन का स्टार्ट हुआ था। सही है। उससे पहले इंटरनेशनल रिलेशन वगैरह जो था वो नहीं था। इस ट्रीटी के बाद जो था वो इंटरनेशनल रिलेशन की बिगिनिंग हुई थी। इस ट्रीटी को पीस ट्रीटी भी कहती हैं, क्योंकि इससे पहले जब हम इसके बैकग्राउंड में चले जाते हैं ट्रीटी से, तो 30 ईयर वार चल रही थी दो ग्रुप्स के दरमियान। ये वार जो थी वो 1618 में स्टार्ट हुई थी और 1648 में जाके इस ट्रीटी के बाद ख़त्म हुई थी। और इसको यूरोपियन हिस्ट्री के अंदर 30 ईयर वार भी कहते हैं। और ये वार जो थी ये रिलीजियस वार थी, दो ग्रुप्स के दरमियान थी। एक तरफ जो थे वो कैथोलिक्स थे और दूसरी तरफ जो थे वो प्रोटेस्टेंट थे। हालांकि ये दोनों ग्रुप्स जो थे वो क्रिश्चियनिटी के साथ बिलोंग करते थे, लेकिन थे क्रिश्चियन। लेकिन इनके जो दो ग्रुप थे, इनके जो आइडियालॉजी थी वो थोड़ी एक दूसरे से मुख्तलिफ थी। ये आगे जाके हम बात करेंगे। अच्छा, तो इस वार में तकरीबन 80 मिलियन कैजुअलिटीज़ हुई थी, यानी 80 लाख लोग यहाँ पे इस वार में जो थी उनकी डेथ हुई थी। तो ये ट्रीटी, इसको टर्निंग पॉइंट कहा जाता है यूरोपियन हिस्ट्री के अंदर, क्योंकि इससे पहले जो यूरोप था वो डार्क एज में था। डार्क एज मींस वहाँ पे रिलीजियस क्लैशेस थे, एक दूसरे के साथ डिस्क्रिमिनेशन था। कैथोलिक जो कहते थे कि हम सुपीरियर हैं, प्रोटेस्टेंट कहते थे हम सुपीरियर हैं। तो ये बहुत बड़ी वार उनके दरमियान चल रही थी। तो इस वार के ये वार जो थी ये ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया के बाद जो थी वो ख़त्म हो गई थी। अब हम कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट के दरमियान फ़र्क जो था उसके बारे में बात करेंगे कि ये जो इनके आइडियाज़ में क्या फ़र्क था, इनके रिलीजियस बिलीव क्या थे। तो सबसे पहले कैथोलिक कैथोलिक जो थे वो क्रिश्चियनिटी के अंदर अपने आप को फर्स्ट पहले प्रिवेल करते थे। वो कहते थे कि हम ही हैं। सही है। वो उस जो कैथोलिक को मानने वाले लोग थे वो ट्रेडिशनल लोग थे। सही है। वो चेंज नहीं चाहते थे, यानी वो डेवलपमेंट को उस तरह नहीं देखते थे, यानी चेंज नहीं चाहते थे, ट्रेडिशनल पीपल थे। तो ये पॉप चर्च को फॉलो करते थे। यानी उस टाइम होली रोमन एम्पायर था यूरोप के अंदर। तो ये रोमन एम्पायर जो था वो जो कुछ भी कहता था तो ये कैथोलिक जो थे वो उसको फॉलो करते थे। सही है। तो जब के दूसरी साइड जो थे वो प्रोटेस्टेंट थे। प्रोटेस्टेंट जो थे वो ऑपोजिट थे कैथोलिक के। यानी ऑपोजिट इस तरह थे कि प्रोटेस्टेंट जो थे वो पोप को, चर्च को फॉलो नहीं करते थे। वो कहते थे कि जो बाइबल है, बाइबल, वो कहते थे बाइबल हमारे लिए काफ़ी है। सही है। तो ये जो प्रोटेस्टेंट थे ये थोड़े मॉडर्न थे, मॉडर्न थे कैथोलिक से। तो आगे एक ट्रीटी है, ट्रीटी ऑफ ओस्नबर और ट्रीटी ऑफ मुनस्टर। ये दो ट्रीटी जो थे वो ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया के अंदर ही साइन हुए थे। तो ये भी इस ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया में शामिल है। तो ट्रीटी ऑफ ओस्नबर्ग में प्रोटेस्टेंट जो थे वो इकट्ठे हुए थे और ट्रीटी ऑफ मुनस्टर के अंदर कैथोलिक इकट्ठे हुए थे। यानी इनके दरमियान जो रिलीजियस डिफरेंसेस था, इनके दरमियान जो इतने ज़्यादा क्लैश इधर तक पहुंच आए थे कि ये एक दूसरे के साथ बैठना पसंद नहीं करते थे। यानी एक ओस्नाबर्ग में बैठे हुए थे और दूसरे जो थे वो
منسٹر میں بیٹھے ہوئے تھے۔ اب ہم کیتھولک کنٹریز کی بات کرتے ہیں، یعنی اس ٹائم کیتھولک کنٹریز کون سے تھے اور پروٹیسٹنٹ کنٹریز کون سے تھے جن کے درمیان جو تھی وہ وار چل رہی تھی۔ تو کیتھولک کنٹریز میں فرانس تھا، جرمنی اینڈ بیلجیم، یعنی یہ کنٹریز جو تھے جو کیتھولک کو فالو کرتے تھے، پوپ کو فالو کرتے تھے، چرچ کو فالو کرتے تھے، یہ انڈر دا رومن ہولی امپائر کے اندر جو تھے وہ تھے، اور رومن امپائر جو بھی کہتا تھا یہ کیتھولک کنٹریز جو تھے ان کو فالو کرتے تھے، یعنی رومن امپائر کو اپنا سب کچھ یہ مانتے تھے۔ تو ایٹ دا ادر سائڈ پروٹیسٹنٹ کنٹریز، ناروے تھے، آسٹریا ہنگری تھا اینڈ اسکاٹ لینڈ تھا، یعنی یہ کنٹریز جو تھے وہ پروٹیسٹنٹ تھے۔ تو اب ہم اس کی فیچرز کی بات کرتے ہیں کہ یہ جو ٹریٹی آف ویسٹفیلیا تھا اس کی فیچرز کون کون سی تھی۔ تو سب سے پہلی فیچر یہ ہے کہ رولر ویل ڈیسائیڈ دا ریلیجن آف اسٹیٹ، یعنی یہ جو وار تھی یا ٹریٹی ہوا تھا یہ وار کے بعد ہوا تھا، اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ ریلیجیس وار تھی یورپ کے اندر، تو وہ ایک دوسرے کے ساتھ اس وجہ سے وہ وار کر رہے تھے، ریلیجیس وار تھی۔ تو اس ٹریٹی میں یہ فیصلہ ہوا، یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ جو رولر ہوگا اسٹیٹ کا وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ کون سا ریلیجن جو ہے وہ اسٹیٹ کا ہونا چاہیے، یعنی ریلیجیس اگر رولر بولے گا کیتھولک ہے تو کیتھولک ہوگا، پروٹیسٹنٹ ہے تو پروٹیسٹنٹ ہوگا، یعنی یہاں پہ سب کچھ جو ہے وہ رولر ڈیسائیڈ کرے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ پروٹیسٹنٹ اینڈ کیتھولک ایکولی ٹریٹڈ، یعنی وہاں پہ دوسری بات یہ ہوئی کہ کسی قسم کا ڈسکریمنیشن نہیں ہوگا، صحیح ہے، پروٹیسٹنٹ اور کیتھولک کے درمیان کسی قسم کا فرق نہیں ہوگا، یعنی ایکولی ٹریٹ کیا جائے گا ان کو۔ تیسری جو تھی وہ انڈیپینڈنس آف سوئٹزرلینڈ واز ریکوگنائزڈ، سوئٹزرلینڈ جو تھا اس کو آزاد کیا گیا تھا، اس کی جو انڈیپینڈنس تھی، فریڈم تھی، اس کو ریکوگنائز کیا تھا۔ اس سے پہلے جو سوئٹزرلینڈ تھا وہ انڈر دا کنٹرول آف رومن امپائر تھا۔ چوتھی اس چیز ڈیولپمنٹ ہوئی تھی، جو فرانس تھا اس کا کنٹرول جو تھا اس نے لیا تھا میٹس اینڈ ورڈن۔ میٹس اینڈ ورڈن یہ دو پلیسز تھی، دو جگہ تھی، تو یہ فرانس کے کنٹرول میں دی گئی تھی۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ یہ ٹریٹی کے بعد کون سی ایسی سگنیفیکینس یا امپورٹنس چیزیں جو ہیں وہ انٹرنیشنل پالیٹکس کے اندر آئی، تو اس میں سب سے پہلے جو ہے وہ کنسیپٹ آف سورنٹی آیا ہے۔ کنسیپٹ آف سورنٹی کا مطلب یہ ہے کہ اس سے پہلے مختلف قسم کے امپائرز تھے، صحیح ہے، نیشن اسٹیٹ کا کنسیپٹ اس ٹریٹی کے بعد آیا۔ کنسیپٹ آف سورنٹی کا مطلب یہ ہے کہ ہر اسٹیٹ جو ہے وہ فری ہے، آزاد ہے، انڈیپینڈنٹ ہے، کسی قسم کی اس کو کوئی بھی چیز یا کوئی بھی ایجنسی اس کا انٹرنلی ایکسٹرنلی انٹرفیئر نہیں کر سکتی۔ دوسری امپورٹنٹ جو سگنیفیکینس ہے وہ ہے ایمرجنس آف نیشن اسٹیٹ سسٹم۔ اس سے پہلے نیشن اسٹیٹ سسٹم کا کنسیپٹ نہیں آیا، ٹریٹی آف ویسٹفیلیا کے بعد جو تھا وہ نیشن اسٹیٹ کا کنسیپٹ آیا تھا۔ پھر اس کے بعد ہے ایکویلٹی آف اسٹیٹس، یعنی اس ٹریٹی کے اندر اس بار یہ سائن ہوا کہ ہر اسٹیٹ جو ہے وہ ایکول ہے، لیگلی ہر اسٹیٹ ورلڈ کے اندر چاہے وہ اسٹرانگ ہے یا ویک ہے، بڑی ہے چھوٹی ہے، سب جو ہیں وہ ایکول ہیں۔ اس کی جب ہم مثال لے لیتے ہیں، اگزامپل لیتے ہیں کہ امریکہ ایک بہت سپر پاور ہے دنیا میں، تو ایز کمپیئر ٹو کیوبا ایک چھوٹا سا ملک ہے، لیکن جب ہم لیگل سٹیٹس پر بات کریں تو ان کی جو امپورٹنس ہے یا ان کی جو پلیس ہے ورلڈ پالیٹکس کے اندر وہ ایک ہی ہے، یعنی ایکول ہے۔ جب ایک کنٹری سٹرانگ اور ویک اس وقت ہوتے ہیں جب وہ کوئی اسٹرگل کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، لیکن لیگلی وہ ایک ہی ہے۔ اس کے بعد نو انٹرفیرنس آف اسٹیٹ، یعنی کوئی اسٹیٹ جو ہے وہ کسی دوسری اسٹیٹ کے افیئرز میں انٹرفیئر نہیں کرے گی۔ تو اس ٹریٹی میں یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ سائن ہوئی تھی۔ آخر میں اس ٹریٹی کو میں کنکلوڈ کروں تو اس ٹریٹی کو یورپین ہسٹری کے اندر بہت زیادہ امپورٹنس حاصل ہے، کیونکہ اس ٹریٹی کے بعد کافی چیزیں جو تھی وہ
ایمرج ہوئی تھی، جو کہ آج بھی انٹرنیشنل پالیٹکس کے اندر بہت زیادہ فیمس ہے۔ تو اس ٹریٹی کے بعد جو یورپ تھا وہ ڈیولپمنٹ کی طرف گیا تھا، کیونکہ اس ٹریٹی سے پہلے یورپ کے اندر کافی زیادہ ریلیجیس وار چل رہی تھی، سول وار چل رہی تھی، وہاں پہ جو تھا وہ امپائرز کا کنسیپٹ تھا۔ لیکن اس ٹریٹی کے بعد یہ تمام وارز جو تھی وہ اینڈ ہوئی تھی، اور نیشن اسٹیٹ سسٹم آیا تھا، سورنٹی آئی تھی، انٹرنیشنل ریلیشن آیا تھا۔ تو یہ تمام چیزیں اس کے بعد آئی تھی۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو ان تمام چیزوں کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچے۔